إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. قابل احترام سامعین عزیز، خواتین، حضرات، بچے، بڑے، سب کو میری طرف سے دوبارہ سلام ہو. اللہ کے نبی کا فرمان ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا. اس لحاظ سے سب سے پہلے تو میں اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے ہم سب کو یہاں جمع کیا، اتنی خوبصورت محفل مجلس. اس کے بعد میں، میرے لیے پہلا موقع ہے اس محفل میں آنے کا، آر آئی ایس کے تعارف کا، تو میں فوزان اور اس کی ٹیم کا شکر گزار ہوں اور ان کا بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے یہاں موقع دیا. اس کے بعد اگر میں یہاں کی حکومت کا شکر گزار نہ ہوں تو ادھوری بات ہوگی کہ یہاں کی حکومت نے اتنا بڑی آپ کو سہولت میسر کی. میں حکومت کینیڈا کا بھی شکر گزار ہوں. کچھ تالیاں آپ کے اپنے لیے کہ آپ آئے ہیں، آپ کا بھی شکر گزار ہو جائیں. آپ نہ آتے تو یہ کیا کر سکتے تھے، آپ کا آنا. پھر ہم تو تبلیغی لوگ ہیں، مفت میں لوگوں سے بات کرتے ہیں، مفت میں بلاتے ہیں. آپ تو پیسے دے کے آئے بیٹھے ہو، کمال ہے، وہ بھی کمال کی بات. تو لہذا آپ کے لیے تالیاں بھی آپ کا حق بنتا ہے. اور اتنا بڑا اہل ایمان کا مجمع اس دور دراز دیس میں، اتنے تو اسلامی ملکوں میں بہت کم اکٹھے ہوتے ہیں، اور پھر خاص طور پر نوجوان نسل. میں اللہ کا شکر گزار ہوں، اس کے مالک، اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے یہ منظر دیکھنے کی سعادت بخشی. میری آنکھیں بھی ٹھنڈی ہو رہی ہیں، میری روح بھی ٹھنڈی ہے، میرا جسم بھی ٹھنڈا ہے آپ سب کو دیکھ کر. آپ سب کو بہت مبارک ہو، میرا سلام. خاص طور پر فوزان اور اس کی ٹیم کو میرا سلام. تو مجھے معلوم ہے کچھ اردو سمجھتے ہیں، کچھ نہیں سمجھتے. تو مجھے آج افسوس ہو رہا ہے کہ میں انگلش بلا بیٹھا. بہت اچھی تھی، بہت اچھی تھی، لیکن مجھے خیال نہیں تھا کہ مجھے کبھی اللہ یہاں کھڑا کرے گا. اگر مجھے پتا ہوتا تو میں اس کو ساتھ ساتھ اس کو بھی چلاتا رہتا، تو شاید آج ہماری آپ کی براہ راست گفتگو ہوتی، سارے ہی میری بات سمجھتے. تو آپ دعا کریں، یہاں سے جا کر میں سوچتا ہوں کہ میں اب انگلش کو ریوائز کروں گا. اللہ تعالیٰ ہم سے ایک سوال کرتے ہیں، ام خلقوا من غیر شیء، تمہارا بنانے والا کوئی نہیں، خود ہی ہو گیا. قرآن ایک سوال اٹھاتا، ام خلقوا من غیر شیء، کوئی بنانے والا نہیں، یہ حال خود ہی بن گیا، کوئی اس کا بنانے والا نہیں. تو تم جو انسان ہو، کوئی نہیں بنانے والا. ایک بہت بڑا انسانی طبقہ پہلے بھی تھا،
آج بھی ہے آئندہ بھی رہے گا کہ یہ سب کچھ اپنے آپ ہے. قرآن اس کو بیان کرتا ہے حیات حیات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. سب جھوٹ ہے, کوئی بنانے والا نہیں, موت کے بعد کچھ نہیں, بس یہ چند دن کی زندگی ہے, مزے کرو انجوائے کرو, مر جاؤ مٹی ہو جاؤ. یہ تو بہت پہلے اللہ نے اپنی کتاب میں ہمیں پیغام دیا تھا کہ یہ کہنے والے ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ سوال اٹھاتا ام خلقوا من غیر شیء, اپنے آپ پیدا ہوئے ہو. دوسرا سوال ام هم الخالقون, کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ میں اپنا خود خالق ہوں, میں نے خود اپنے آپ کو پیدا کیا ہے؟ نہیں. ام خلق السماوات والارض, کیا یہ زمین آسمان تم نے پیدا کیے ہیں؟ تینوں جگہ ہے. نہیں. نو نو نو. تو اس آیت سے ایک بات, مضمون سے ایک بات نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے خود بخود بھی نہیں بنے ہو, اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا, کائنات کو بھی نہیں بنایا, تو پتہ تو کرو تمہارا بنانے والا کون ہے, کیا چاہتا ہے تم سے, کیوں پیدا کیا. یہ کتنا سادہ سا سوال ہے کہ میرا بنانے والا کون ہے, اس کائنات کا بنانے والا کون ہے, اور کسی کے پاس جواب کوئی نہیں جب تک وہ اللہ کے نبی اور قرآن کی طرف واپس نہیں آتا, کسی کے پاس اس کا جواب کوئی نہیں. زندگی کیا ہے, موت کیا ہے, کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. میڈیکل سائنس میں 200 جواب ہیں موت کسے کہتے ہیں, اور ایک بھی صحیح نہیں, سارے غلط. ایک جواب ٹھیک نہیں, بہت سے ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوں گے. موت کیا ہے, کیوں مر جاتا ہے؟ اذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك اذا كرة خاسرة فانما هي زجرة واحدة فاذا هم بالساهرة. مر گئے, مٹی ہو گئے, کون اٹھ کے آیا, چورا چورا ہو گئے, کوئی جل گیا, کوئی بہ گیا, کوئی جانور کھا گئے, کون اٹھ کے آیا ہے. ان سارے میرے عزیزو سوالات کا جواب کسی کے پاس نہیں سوائے اللہ کے, اللہ کا علم, اللہ کی کتاب, اللہ کا قرآن جو اترا اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. قرآن کا تعارف قرآن کی زبان سے سب سے کامل اکمل, ویسے تو ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے شروع ہو جاتا ہے, لیکن میرے نزدیک جو سب سے مکمل قرآن کا تعارف ہے وہ ہے سورہ شعراء میں. ممکن ہے اس سے اعلیٰ کوئی اور جگہ بھی ہو, میری اپنی حیثیت کے مطابق. یہ کس کی بات ہے, کون بول رہا ہے, اس کا جواب ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, یہ رب العالمین کائنات کے بنانے والے بادشاہ کا پیغام ہے. کون لایا ہے؟ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ, فرشتہ لایا ہے, روح امین. کس کے پاس آیا ہے؟ عَلَى قَلْبِكَ, اے میرے محبوب آپ کے دل پر, یعنی ہمارے نبی پر یہ کلام اترا ہے. کیوں اترا ہے؟ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ, اب لوگوں کو بتائیں, کینیڈا والوں کو, امریکہ والوں کو, ایشیا والوں کو, یورپ والوں کو, آسٹریلیا والوں کو, افریقہ والوں کو, کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, تیاری کر کے آنا, ورنہ بہت گھاٹے کا سودا ہے. کس زبان میں ہے؟ بلسان عربی مبین, خوبصورت عربی زبان میں اتارا ہوا کلام ہے. میرا بنانے والا کون ہے, یہاں سے مجھے پتا چلے گا اور کہیں سے نہیں. کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. واللہ خلقکم من تراب, مٹی, ثم من نطفہ, ایک پانی, پھر ثم خلقنا نطفۃ علقہ, پھر ایک کیڑے جیسی شکل, جونک, فخلقنا العلقة مضغة, پھر ایک لوتھڑا, فخلقنا المضغة عظاما, پھر اس میں ہڈیاں, فکسونا العظام لحما, پھر اس پر گوشت,
ثم انشأناه خلقا آخر، پھر یہ شکل، ثم السبیل یسر، پھر دنیا میں آنا، ثم اماتہ فاخبر، پھر موت دے کے قبر میں ڈالنا، ثم اذا شاء انشر، پھر جب چاہا اٹھا کے سامنے کھڑا کرنا، یوم یقوم الناس لرب العالمین، وہ دن آئے گا جس دن مجھے اور آپ کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، کوئی نہیں بھاگ سکتا، کوئی راستہ ہی کوئی نہیں ہے، این المفر، کوئی نہیں بھاگ سکتا، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر، اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، کدھر جاؤ گے، کدھر بھاگو گے، فأین تذهبون، کہاں جا رہے ہو؟ میرے عزیزو، میرا بنانے والا اللہ ہے، بنانے کا طریقہ بتایا ہے، وجعلنا من الماء كل شيء حي، بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے، واللہ خلقكم من تراب، بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے، ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طين، کیسے بنایا، ہمیں طریقہ بتا رہا ہے، ثم جعلناه نطفة في قرار